कान कोई मशीन नहीं है कि उसे पेचकस से ठीक कर दिया। एक ऐसा ड्रॉप जिस पे एक बच्ची की तस्वीर बनी होती है, यूं करके हम भी अपने बचपन से देखते आ रहे हैं, और उसको मंगा के वो बच्चे या बड़ों के कान में बिला मुबालगा ऐसे ही डाल दिया जाता है। कान में खुद को साफ रखने की कुदरती सलाहियत मौजूद होती है। कान के अंदर कॉटन बर्ड्स या रुई या किसी तीली में रुई को लपेट कर डालना, उससे कान को कुरेदना, ये निहायत ख़तरनाक बात है। नाली मैंने इसलिए कहा ताकि आप लोग आसान अल्फाज में समझ सकें। अगर कान से किसी भी किस्म का रतूबत, पानी, पीप या खून आ रहा है तो अपनी मर्जी से कान में ड्रॉप्स ना डालें। लेकिन इसका हरगिज़ मकसद ये नहीं है कि मैं आपको सेल्फ मेडिकेशन का मशवरा दे रहा हूँ। नादिर हेल्थ क्लिनिक में खुश आमदीद। कान का दर्द एक बहुत ही आम मसला है, ख़ास तौर पर बच्चों में, लेकिन बड़ों में भी यह खासा तकलीफ देह होता है। कभी ये दर्द तेज़ और चुभने वाला होता है, कभी हल्का मगर मुसलसल रहता है। कभी जलन जैसा महसूस होता है और कभी यूं लगता है जैसे कान के अंदर दबाव पैदा हो गया हो। कभी कभी दर्द सिर्फ एक कान में होता है और कभी दोनों कानों में। बच्चों में मसला अक्सर ये होता है कि वो वाज़ेह तौर पर अपनी परेशानी बता नहीं पाते कि उन्हें कान में दर्द हो रहा है। वो बस रोते रहते हैं, बार बार कान खींचते हैं, दूध पीना कम कर देते हैं, बेचैन रहते हैं या रात को बार बार जाग जाते हैं। इससे पहले कि मैं आपको मज़ीद बातें बताऊं, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि हेल्थ के हवाले से मेरी वीडियोज़ मुतवातिर आप तक पहुंचती रहें। देखें, सबसे पहले एक अहम बात समझ लें कि अगर कान का दर्द 2 या 3 दिन से ज़्यादा है, बुखार भी साथ है, मरीज़ बहुत निढाल दिखाई दे रहा हो, कान से पानी या पीप या खून आ रहा हो, या सुनने की सलाहियत में कमी महसूस हो रही हो, तो डॉक्टर से मशवरा ज़रूर करना चाहिए। कान के दर्द की आम वजूहात में ये वाले मसाइल शामिल हो सकते हैं, जैसे कि दरमियानी कान का इन्फेक्शन, बैरूनी कान का इन्फेक्शन, कान में मैल या वैक्स जमा हो जाना, गले का इन्फेक्शन, नज़ला, ज़ुकाम या फ्लू, साइनस का मसला, ये सबसे इम्पॉर्टेंट होता है, दांत का दर्द या दांतों का इन्फेक्शन, जबड़े के जोड़ का मसला हो, या कान में कोई चोट लग गई हो, कान में पानी चला गया हो, या दबाव में तब्दीली, जैसे कि हवाई सफ़र में या पहाड़ी इलाकों का सफ़र करते वक्त, या लिफ्ट में अचानक ऊपर नीचे जाने से कान बंद महसूस होते हैं। बच्चों में कान का इन्फेक्शन बहुत ही आम है। अगर बच्चा बार बार कान खींच रहा हो, उसे बुखार हो, वो दूध कम पी रहा हो, चिड़चिड़ा हो रहा हो, उसकी नींद खराब हो, या चलते हुए उसका तवाज़ुन बिगड़ता हुआ महसूस हो, तो ये कान के दर्द या कान के इन्फेक्शन की एक अलामत ज़रूर हो सकती है। अब बैरूनी कान के इन्फेक्शन की बात करते हैं, यानी कान के बाहर वाले हिस्से के इन्फेक्शन की बात करते हैं। बैरूनी कान का इन्फेक्शन उमूमन तैराकी, यानी कि स्विमिंग के बाद कान में पानी रह जाए, रुई वाली तीली जिसको आप लोग कॉटन बड्स कहते हैं, उसके ज़्यादा इस्तेमाल से, या कान को नाखून या किसी दूसरी चीज़ से खुरचने की वजह से हो सकता है। इस हालत में कान को हाथ लगाने से दर्द बढ़ जाता है, अक्सर खारिश हो सकती है, कान बंद महसूस हो सकते हैं, या कान से रतूबत भी खारिज हो सकती है, यानी कि पानी जैसा कुछ इखराज महसूस हो सकता है। दरमियानी कान के इन्फेक्शन में दर्द के साथ साथ बुखार, कान का बंद महसूस होना, सुनने में कमी महसूस होना, और बच्चों में बेचैनी ये हो सकती है। बाज़ औक़ात कान के पर्दे पर भी दबाव बढ़ने की वजह से कान से पीप या पानी निकलता है। अब एक बहुत अहम बात, कान के अंदर कॉटन बड्स या रुई या किसी तीली में रुई को लपेट कर डालना, उससे कान को कुरेदना, ये निहायत ख़तरनाक बात है। हम में से बहुत से लोग समझते हैं कि कॉटन बड्स कान को साफ करते हैं, लेकिन हकीकत यह है कि अक्सर इसके इस्तेमाल से कान का मैल या वैक्स मज़ीद अंदर चला जाता है। बाज़ औक़ात ये कान की नाली को भी ज़ख्मी कर सकती है। नाली मैंने इसलिए कहा ताकि आप लोग आसान अल्फाज में समझ सकें। और अगर इसे ज़्यादा अंदर ले जाया जाए तो कान के पर्दे को भी नुकसान पहुंच सकता है, और इस तरह के बेशुमार केसेस मैंने अपनी लाइफ में बहुत देखे हैं, यकीनन आप लोगों की नज़र से भी गुजरे होंगे। ये बात याद रखें कि कान में खुद को साफ रखने की कुदरती सलाहियत मौजूद होती है। कान का मैल हमेशा बीमारी की अलामत नहीं होता। ये कान के कुदरती हिफाजती निज़ाम का एक हिस्सा है और कान को गर्दो गुबार, जरासीम और खुश्की से बचाए रखने में मदद देता है। अब सवाल यह है कि घर में क्या किया जा सकता है इससे बचाव के लिए। देखें, अगर दर्द हल्का हो तो डॉक्टर या मेडिकल स्टोर वाले के मशवरे से दर्द कम करने वाली दवा इस्तेमाल की जा सकती है,
لیکن اس کا ہرگز مقصد یہ نہیں ہے کہ میں آپ کو سیلف میڈیکیشن کا مشورہ دے رہا ہوں۔ کان کے باہر ہلکا گرم کپڑا رکھا جا سکتا ہے، یعنی کہ سکائی کی جا سکتی ہے، ٹکور کی جا سکتی ہے، جسے گرم پٹی بھی کہا جاتا ہے۔ اس سے بعض اوقات درد میں آرام آ جاتا ہے۔ کان میں پانی جانے سے خود کو بچائیں۔ نہاتے وقت احتیاط کریں۔ سوئمنگ کے بعد کان کو نرم تولیے سے صرف باہر سے خشک کریں، لیکن کان کے اندر ہرگز کوئی چیز نہ ڈالیں کہ میں اس کو بالکل ہی صاف کر ڈالوں۔ کان میں روئی والی تیلی یعنی کہ کاٹن بڈس، بال پن، ماچس کی تیلی، قلم، چابی یا کوئی بھی دوسری چیز بالکل بھی نہ ڈالیں۔ کان کوئی مشین نہیں ہے کہ اسے پیچکس سے ٹھیک کر دیا۔ یہ جسم کا ایک نہایت ہی نازک حصہ ہے جسے اگر صحیح طریقے سے نہیں برتا جائے تو تکلیف بڑھ سکتی ہے۔ ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر کان میں کسی بھی قسم کے قطرے نہیں ڈالیں، خاص طور پر اس وقت جب کان سے پانی، پیپ یا خون آ رہا ہو۔ اکثر آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ ذرا سا کان میں درد ہوا تو وہ ایک ایسا ڈراپ جس پہ ایک بچی کی تصویر بنی ہوتی ہے، یوں کر کے ہم بھی اپنے بچپن سے دیکھتے آ رہے ہیں، اور اس کو منگا کے وہ بچے یا بڑوں کے کان میں بلا مبالغہ ایسے ہی ڈال دیا جاتا ہے، بغیر کسی ڈاکٹر یا میڈیسن کے مشورے کے بغیر۔ بچوں اور بڑوں کے کانوں میں بغیر کسی ڈاکٹر کے مشورے کے خود سے یعنی کہ سیلف میڈیکیشن کے طور پہ کانوں میں ٹپکا دیا جاتا ہے۔ ڈاکٹر کے مشورے کے بغیر کان میں کوئی بھی ڈراپس یا قطرے نہ ڈالیں، تیل بھی نہ ڈالیں، گلیسرین بھی نہ ڈالیں، کچھ بھی نہ ڈالیں، خاص طور پر اس وقت جب کان سے پانی، پیپ یا خون آ رہا ہو۔ اگر کان کے پردے میں سوراخ ہو یا پردے کا کوئی دوسرا مسئلہ پیدا ہو گیا ہو تو بعض اوقات ڈراپس نقصان بھی دے دیتے ہیں۔ یہ بات خاص طور پر یاد رکھیں کہ اگر کان سے کسی بھی قسم کا رطوبت، پانی، پیپ یا خون آ رہا ہے تو اپنی مرضی سے کان میں ڈراپس نہ ڈالیں، پہلے ڈاکٹر کو دکھائیں۔ اب بات کرتے ہیں اینٹی بائیوٹک یعنی کہ جراثیم کش ادویات کی۔ ہر قسم کے کان کے درد میں جراثیم کش ادویات یعنی کہ اینٹی بائیوٹک ضروری نہیں ہوتی۔ کان کے بہت سے انفیکشن وائرس کی وجہ سے بھی ہوتے ہیں یا کچھ عرصے میں خود بھی بہتر ہو جاتے ہیں۔ ڈاکٹر مریض کی عمر، اس کی علامات، اس کے درد کی مدت، بخار، کان کا معائنہ اور انفیکشن کی شدت کو دیکھ کر یہ فیصلہ کرتا ہے کہ اسے اینٹی بائیوٹک دینی ہے یا نہیں۔ ایک اور بات کہ بچوں میں کان کے درد کو سنجیدگی سے لینا چاہیے، لیکن ہر مرتبہ اینٹی بائیوٹک دینا یہ بھی کوئی ضروری نہیں۔ اصل چیز درست معائنہ، درست تشخیص اور بیماری کو صحیح طریقے سے پہچاننا ہے۔ اب بات کرتے ہیں کہ ڈاکٹر کو کب دکھانا چاہیے۔ اگر کان کا درد 2 سے 3 دن سے زیادہ رہے، تیز بخار ہو، کان سے پانی آ رہا ہو، پیپ یا خون آئے، سننے میں کمی محسوس ہو رہی ہو، ایسا لگے کہ جیسے بہرا پن ہو رہا ہے، چکر آ رہے ہوں، توازن قائم رکھنا مشکل ہو رہا ہو، شدید درد ہو سر میں، الٹیاں آئیں، کان کے ارد گرد سوجن ہو، مریض ڈائبٹک ہو یعنی کہ شوگر کا مریض ہو، اس کا مدافعتی نظام کمزور ہو، بچہ بہت چھوٹا ہو یا درد بہت شدید ہو، تو ایسی صورت میں فوراً ڈاکٹر سے مشورہ کریں۔ کچھ علامات ایسی بھی ہوتی ہیں جنہیں خطرے کی علامات کہا جاتا ہے۔ ایسی علامات کی موجودگی میں علاج میں بالکل تاخیر نہ کریں، جیسے کہ کان کے پیچھے سوجن یا سرخی کا بڑھ جانا، بہت تیز بخار کے ساتھ بچے کا بہت زیادہ بیمار یا لاغر دکھائی دینا، شدید چکر آنا، چہرے کے ایک جانب کمزوری ہونا، اچانک سننے کی صلاحیت کم ہو جانا، سر پر چوٹ لگنے کے بعد کان سے خون آنا، یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ شوگر کے مریض میں شدید کان کا درد یا کان کے درد کے ساتھ ساتھ شدید سر درد اور گردن کا اکڑ جانا، یہ چیزیں شامل ہو سکتی ہیں۔ ایسی علامات کی صورت میں انتظار بالکل بھی نہ کریں، سیلف میڈیکیشن بھی نہ کریں، فوراً طبی مشورہ حاصل کریں کسی ڈاکٹر سے، کسی ایمرجنسی میں یا کسی کلینک پہ قریبی آپ کے جو بھی موجود ہو۔ اب والدین کے لیے ایک خاص بات، اگر بچہ رات کو اچانک رونے لگے، بار بار کان پکڑے، اسے بخار ہو، وہ دودھ نہ پیے یا بہت زیادہ بے چین ہو تو اسے صرف ضد یا چڑچڑا پن نہ سمجھیں۔ یہ ممکن ہے کہ اسے کان میں درد ہو رہا ہو یا کان میں کوئی انفیکشن ہو چکا ہو۔ بڑوں کے لیے بھی ایک ضروری بات یعنی کہ بالغان کے لیے، اگر آپ کان میں لگائے جانے والے آلہ سماعت یعنی کہ جو کان میں سننے کے لیے آپ لوگ مشین لگاتے ہیں یا ایئر فون بہت دیر تک استعمال کرتے ہیں، بار بار کاٹن بڈ سے کان صاف کرتے ہیں، سوئمنگ کے بعد کان میں درد محسوس کرتے ہیں یا کان میں بار بار ویکس جمع ہو کر بندش پیدا کر دیتا ہے جس سے آپ کے سننے کی صلاحیت پر اثر پڑتا ہے، تو ناک، کان اور گلے کے ماہر ڈاکٹر کو دکھانا لازمی ہے، یعنی کہ کسی ENT کے اسپیشلسٹ کو دکھائیں۔ کان جسم کا ایک چھوٹا سا عضو ضرور ہے، لیکن سننے، توازن برقرار رکھنے اور روزمرہ کے سکون کے لیے اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے۔ آپ کو عجیب سا لگتا ہوگا کہ کان میں تکلیف اگر ہو تو چکر بھی آ سکتے ہیں،
جی ہاں، اس پہ میں اگلی ویڈیو بناؤں گا جس میں آپ کو تفصیل سے بتاؤں گا کہ وہ کیا وجہ ہوتی ہے جو کان کے درد کی وجہ سے چکر آتے ہیں۔ اس لیے کان کو اپنی تجربے کا نہ بنائیں، اپنی مرضی سے کان میں چیزیں مت ڈالیں، قطرے استعمال نہ کریں یا درد کو طویل عرصے تک برداشت کرتے رہیں، یہ بھی کوئی مناسب بات نہیں ہے۔ پین کلر لیتے رہتے ہیں، درد کم ہو جاتا ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ تکلیف ختم، حالانکہ ایسا نہیں ہوتا۔ اس ویڈیو کو خاص طور پر والدین کے ساتھ ضرور شیئر کریں کیونکہ بچوں کے کان کا درد گھر والوں کو واقعی پریشان کر دیتا ہے۔ کان میں کچھ بھی ڈالنے سے پہلے یہ ضرور سوچیں کہ روئی والی تیلی یعنی کہ کاٹن برڈز اس سے دوستی کم کریں اور کان کے درد سے سمجھداری کے ساتھ نمٹیں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اس کو شیئر کر دیں دوسروں کے فائدے کے لیے۔ ملتے ہیں اگلی کسی معلوماتی ویڈیو میں۔